تیرے سب سے عالشان اللہ کی بات لے کے تیرے صاحب ایمان وحدت کے پرستار کو نہ چھیڑ اے دنیا توحید کے سالار کو نہ چھیڑ اے دنیا وحدت کے پرستار کو نہ چھیڑ اے دنیا توحید کے سالار کو نہ چھیڑ اے دنیا مت چھیڑ کے یہ لوگ ہیں اللہ کے مہمان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان تبلیغ والے شان تیری سب سے عالی شان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان کی غذا تبلیغ جوان روحانی دوا تبلیغ جوان ایک راہ وفا تبلیغ جوان اللہ کی رضا تبلیغ جوان